بدنامیوں پہ میری حیرت زدہ نہ ہو تو، خوشنامیوں پہ میری حیرت زدہ نہ ہو تو، درگاہ یار کے ہم راندے ہوئے نہیں ہیں، میری عاجزی کو دنیا میری بے بسی نہ سمجھے، یہ دست بے دعا ہے باندھے ہوئے نہیں ہیں۔ بہت شکریہ، بہت سلام۔ سوچتا ہوں کیا پڑھوں کیا سناؤں، وطن کے حوالے سے دو شعار کہ سر پر پڑے جو آ کے تو پھر بھی قبول ہے، سر پر پڑے جو آ کے تو پھر بھی قبول ہے، آخر کو یہ تو اپنی ہی دھرتی کی دھول ہے۔ آزادیوں کی نعمتیں سب کو کہاں نصیب، مرغے قفس سے پوچھ لو مشکل حصول ہے۔ اور افسر صاحب بیٹھے میرے دوست، ماشاء اللہ، تیری بھی ماں یہی ہے تو میری بھی ماں یہی، تیری بھی ماں یہی ہے تو میری بھی ماں یہی، دھرتی کو بانج کہنا کہاں کا اصول ہے۔ بہت اچھے، واہ واہ واہ، دھرتی کو تیری بھی ماں یہی ہے تو میری بھی ماں یہی، دھرتی کو بانج کہنا کہاں کا اصول ہے۔ اور آؤ لگائیں نعرہ یہ دھرتی ہے زندہ باد، منکر کے تو گلے میں اٹکا قبول ہے۔ اور ارشد شاہین صاحب مقطع دیکھیے، شاہد ملا جو درد وہ سینے لگا دیا، شاہد ملا جو درد وہ سینے لگا دیا، میرے لیے وطن کا تو کانٹا بھی پھول، کیا بات ہے، واہ واہ، کیا کہنے، میرے لیے تو شاہد ملا جو درد وہ سینے لگا لیا، میرے لیے وطن کا تو کانٹا بھی پھول ہے۔ اور اسفر واحد حسف سابق پیشوار انتخاب کے بعد پھر وہی نقطۂ نظر ٹھہر کر جاتے، وہی غزل امین اعظم صاحب کے، اس میں پیار بھی ہے، محبت بھی ہے، سیاست بھی ہے۔ کتابیں نگاہ تو کہیں آنسو نہ مار دے، تابے نگاہ کو کہیں آنسو نہ مار دے، یہ دیکھ آفتاب کو جگنو نہ مار دے، یہ دیکھ آفتاب کو جگنو نہ مار دے، اور نکلے ہیں نوشنے اسے دنیا کی بھیڑیے، نکلے ہیں جناب صفی صاحب نکلے ہیں نوچنے اسے دنیا کے بھیڑیے، یہ خوف ہے کہیں انہیں آہو نہ مار دے، کیا کہہ، کیا کہہ، یہ خوف ہے کہیں انہیں آہو نہ مار دے۔ اور افسر صاحب ڈر ہے بھٹک نہ جائے کہیں سادگی تیری، ڈر ہے بھٹک نہ جائے کہیں سادگی تیری، کیا کہیں، تجھ کو کسی کی آنکھ کا جادو نہ مار دے، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، تجھ کو کسی کی آنکھ کا جادو نہ مار دے۔ اور محترمہ تبسم صاحبہ، کہ سحری چمن بجا ہے یہ تشویش ہے مگر، سحری چمن بجا ہے یہ تشویش ہے مگر، پھولوں کو تیرے جسم کی خوشبو نہ مار دے، کیا بات، پھولوں کو تیرے جسم کی خوشبو نہ مار دے۔ اور طغیانیوں کی موجیں بھی سرگوشیوں میں ہیں، طغیانیوں کی موجیں بھی سرگوشیوں میں ہیں، کشتی کا ناخدا کہیں چپو نہ مار دے۔ اور ڈر ہے نوبت ہی پھٹ نہ جائے، ڈر سر نوبت ہی پھٹ نہ جائے دھمک سے دھمال کی، نوبت ہی پھٹ نہ جائے دھمک سے دھمال کی، ٹھمری کی تال کو کہیں گھنگرو نہ مار دے، بہت اچھے، ٹھمری کی تال کو کہیں گھنگرو نہ مار دے۔ اور مطلب دیکھیے کہ ارشد صاحب، اس انتہا کے موڑ پہ شاہد کھڑے ہیں ہم، اس انتہا کے موڑ پہ شاہد کھڑے ہیں ہم، میں مار دوں نہ تجھ کو مجھے تو نہ مار دے، سہرے چمن بجا ہے یہ تشویش ہے مگر، پھولوں کو تیرے جسم کی خوشبو نہ مار دے، اور نوبت ہی پھٹ جائے دھمک سے دھمال کی،
ٹھمری کی تال کو کہیں گھگرو نہ مار دے, اس انتہا کے موڑ پہ شاہد کھڑے ہیں ہم, میں مار دوں نہ تجھ کو مجھے تو نہ مار دے. بہت بڑی بات.